बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस नंबर 719, 720, 721 ये अहदीस आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। समाअत फरमाएँ, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, फॉलो करें टिकटॉक पे, फेसबुक पे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको दीन की इशाअत और तरवीज में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की सआदत अता फरमाए। हदीस नंबर 719। जब कोई शख्स किसी का मेहमान हो तो वो उनकी इजाज़त के बगैर रोज़ा ना रखे। अगर बंदा किसी जगह पे गया है, नफली रोज़े की बात हो रही है, फ़र्ज़ी रोज़ा उसके लिए कोई दिक्कत भी नहीं है और ना ही कोई परेशानी होती है। लेकिन अगर नफली रोज़ा रखना है तो मेहमान अगर बंदा गया है तो उसको चाहिए कि उस दिन का रोज़ा ना रखे। वो आगे 2-4 दिन बाद भी रख सकता है, वहाँ जितने दिन रुकना है उसके बाद घर आके रोज़ा रख सकता है। बहुत सारी हिकमतें हैं। आइए हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स किसी कौम का मेहमान बने तो वो इन लोगों की इजाज़त के बगैर नफली रोज़ा हरगिज़ ना रखे। अगर कोई शख्स किसी के यहाँ बतौर मेहमान ठहरा हो, मेज़बान की इजाज़त के बगैर इसका नफली रोज़ा रखना मना है। इसकी वजूहात क्या है? नंबर 1, मेहमान सहरी खाए बगैर रोज़ा रखेगा तो ये सूरत मेज़बान के लिए ज़िल्लत और रुसवाई का बायस होगी। लोग कहेंगे ला चंगा भी इन्हें रोटी भी नहीं खवाई उन्हें बेचारे ने। इसके लिए सहरी खाने का एहतमाम करेगा तो अहले खाना के लिए परेशानी होगी। मुमकिन है कि मेज़बान ने मेहमान के साथ मज़ीद चंद अफराद के खाने का एहतमाम किया हो, जबकि मेहमान के रोज़ा के सबब सहरी के वक्त अहबाब को तलब करने में दुश्वारी हो, तो लिहाजा ऐसा नहीं करना चाहिए। हदीस नंबर 720 और 21 एतकाफ़ के हवाले से। इसमें आज मैं आपको एतकाफ़ की बहुत सारे मसाइल भी बताऊंगा कि इंशाअल्लाह कि इसमें क्या फ़वाइद हैं। हज़रत सय्यदुना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हवाले से हज़रत अबू हुरैरा नकल करते हैं कि वो बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी अशरे में एतकाफ़ किया करते थे, यहाँ तक कि आपका विसाल हो गया। दूसरी हदीस है, सय्यदा अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब एतकाफ़ करने का इरादा करना होता था तो आप फजर की नमाज पढ़ने के बाद एतकाफ़ की जगह में दाखिल हो जाया करते थे। हज़रात गिरामी कदर, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, अल्लाह की इबादत की नीयत से मस्जिद में ठहरने का नाम एतिकाफ़ है। वांतुम आकिफून फिल मसाजिद। तो फ़ज़ाइल एतिकाफ़ के हवाले से चंद हदीस मुबारक और ज़ैल पेश करने जा रहा हूँ। हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलाम रमज़ान के आखिरी अशरे में एतिकाफ़ फरमाया करते थे। और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा का बयान है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने मुतकिफ़ के बारे में फरमाया, वो गुनाहों से महफूज रहता है और उसे नेकियों का इसी कदर सवाब मिलता है जितना नेकी करने वाले को मिलता है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रवायत है, हुज़ूर ने फरमाया, जिस शख्स ने रमज़ान के 10 दिनों का एतिकाफ़ किया उसे इतना सवाब मिलता है जैसे उसने 2 हज और 2 उम्रे किए हों। एतिकाफ़ की 3 किस्में हैं। नंबर 1, एतिकाफ़ वाजिब, मसलन नज़र का, ये कम अज़ कम एक रात और दिन का हो सकता है, इसके लिए रोज़ा शर्त है। नंबर 2, एतिकाफ़ सुन्नत मुअक्किदा किफ़ाया, ये रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे का है। ये एतिकाफ़ रमज़ान की 20वीं तारीख से लेकर शवाल का चाँद नज़र आने तक, इसमें भी रोज़ा शर्त है। नंबर 3, एतिकाफ़ मुस्तहब, ये चंद घंटों बल्कि चंद मिनटों का भी हो सकता है, इसके लिए रोज़ा शर्त नहीं।
جب بھی مسجد میں جائیں خواہ کسی بھی مقصد کے لیے ہو تو اعتکاف کی نیت کر لیں تو ثواب مل جائے گا۔ ہر مسلمان اور عاقل اعتکاف کر سکتا ہے بشرطے کہ وہ جنابت، حیض اور نفاس سے پاک۔ اس کے لیے بلوغت شرط نہیں ہے، بالغ ہونا شرط نہیں ہے۔ وہ نابالغ لڑکا ہو جو آداب مسجد اور احکام اعتکاف سے آگاہ ہو اعتکاف کر سکتا ہے۔ اعتکاف کے لیے مسجد جامع ہونا شرط نہیں ہے بلکہ مسجد جماعت میں بھی ہو سکتا ہے۔ جامع سے مراد جمعہ والی مسجد جماعت میں بھی ہو سکتا ہے۔ مسجد جماعت وہ ہے جس کے لیے امام مؤذن مقرر ہو، خواہ نماز پنجگانہ باجماعت اہتمام کے ساتھ نہ ہوتی ہو، لیکن آسانی اسی میں ہے کہ مطلقاً مسجد میں اعتکاف صحیح ہے، اگرچہ وہ مسجد میں جماعت نہ بھی ہوتی ہو لیکن اعتکاف ہو جائے گا۔ سب سے افضل اعتکاف جو ہے مسجد حرام میں ہے، پھر مسجد نبوی شریف میں ہے، پھر مسجد اقصیٰ اور پھر مسجد جماعت۔ عورت کے لیے مسجد میں اعتکاف کرنا مکروہ ہے بلکہ گھر میں اعتکاف کرے، مگر اس جگہ کرے جو اس نے نماز ادا کرنے کے لیے مقرر کر رکھی ہو۔ ایک مہینے کے اعتکاف کی منت مانی تو یہ منت رمضان میں پوری نہیں کر سکتے۔ ہاں، اعتکاف کی منت مانی ہے جی میں ایک مہینے کا اعتکاف کروں گا، تو وہ منت والا اعتکاف جو ہے وہ بعد از رمضان باقی اور 11 مہینوں میں پورا کر سکتا ہے، لیکن رمضان میں منت کی اعتکاف کی پوری نہیں ہوگی کیونکہ ان منت کے ساتھ پھر اسے روزہ بھی رکھنا ہوگا۔ تو بھئی اس لیے منت بھی مانتے وقت نا ایسی منت ماننی چاہیے جس کا ادا کرنا آسان ہو، نہ یہ کہ بندہ وہ مشکل میں پڑ جائے۔ اعتکاف واجب میں معتکف کو مسجد سے بغیر عذر شرعی نکلنا حرام ہے، اگر نکلا تو اعتکاف ٹوٹ جائے گا، اگرچہ بھول کر نکلا ہو۔ یوں ہی اعتکاف سنت بھی بغیر عذر نکلنے سے جاتا رہتا ہے۔ ہاں جی، بھول کر نکلنے سے بھی اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے اور بغیر عذر سے نکلنے سے اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے۔ واجبہ اعتکاف جو ہے وہ منت والا ہے اور جو سنت مؤکدہ ہے وہ رمضان کے آخری 10 دن کا ہے۔ یوں ہی عورت نے مسجد بیت میں اعتکاف واجب یا مسنون کیا تو بغیر عذر وہاں سے نکل سکتی ہے، اگر وہاں سے نہیں نکل سکتی، اگر وہاں سے نکلی اگرچہ گھر میں رہی اعتکاف جاتا رہا۔ جو اس نے عورت نے جگہ کو گھیرا ہوا ہے اس جگہ سے اگر نکلی بغیر عذر شرعی سے تو وہ اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ معتکف کو مسجد سے نکلنے کے 2 عذر ہیں، ایک حاجت طبعی جو مسجد میں پوری نہ ہو سکتی ہو، مثلا پیشاب، پخانہ، وضو اور غسل فرض وغیرہ۔ غسل فرض گرمی کا غسل نہیں۔ حاجت شرعی مثلا نماز جمعہ اور اذان کے لیے مینارے پر جانا جبکہ مینار کا راستہ خارج مسجد میں ہو وغیرہ۔ معتکف پخانہ پیشاب کے لیے گیا تھا، قرض خواہ نے روک لیا تو اعتکاف فاسد ہو جائے گا۔ معتکف اب تو ماشاءاللہ واش روم مسجد کے ساتھ ہی ملحق ہوتے ہیں، لیکن پہلے ہوتا تھا کہ باہر جانا ہوتا تھا، تو اس حالت میں اگرچہ نکلا اور راستے میں کسی نے روک لیا، قرض خواہ نے روک لیا جی میرا قرضہ دے، وہاں اس کی بات سننے کے لیے یا اس کو بتانے کے لیے کھڑا ہو گیا تو وہ اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ چلتے چلتے اس کو کہہ دے کہ جی میرا اعتکاف ہے مجھے نہ تنگ کرو، بس رک کر جواب دینے سے اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے۔ معتکف مسجد ہی میں کھائے پی اور سوئے ان امور کے لیے مسجد سے باہر نکلا تو اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ جی ہاں، معتکف اپنی یا بچوں کی ضرورت کے لیے مسجد میں کسی چیز کی خرید و فروخت کرے تو جائز بشرطے کہ وہ چیز مسجد میں نہ لائی جائے۔ گھر میں ہے یا دکان پہ ہے، کوئی فون پہ رابطہ کرتا ہے یا کوئی آگے کہتا ہے جی فلاں چیز آپ سنا ہے بیچ رہے ہیں تو ہمیں بتائیں آپ نے بیچنی ہے تو کتنے کی بیچنے، وہ لیکن چیز مسجد میں لا کر بیچنا یہ جائز نہیں ہے۔ معتکف کا عبادت کی نیت سے سکوت اختیار، خاموشی اختیار کرنا عبادت کی غرض سے مکروہ تحریمی ہے۔ اگر سکوت ثواب کی نیت سے نہ ہو تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ ہاں ویسے اپنے آپ کو خاموش رکھا ہے
کہ بس نہیں کسی سے دنیا کی بات نہیں کرنی تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اگرچہ اس وجہ سے سقوط کیا تو وہ اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔